السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں کے نیوز چینل، خبر شامل کرتے ہیں سعودی عرب سے۔ ہمارے نمائندے ساجد ملک کی رپورٹ کے مطابق کرونا وائرس نے جہاں پوری دنیا کو متاثر کیا ہوا ہے، وہیں پر اس سال مسلمانوں کی مرکزی عبادت گاہ مسجد الحرام اور مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں پانچوں وقت کی نمازوں اور نماز تراویح سے بھی محروم کر دیا گیا ہے۔ مسلمانوں کے مقدس مہینے رمضان المبارک میں مسجد الحرام اور مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں نمازوں اور نمازی تراویح کے لیے عام لوگوں کو اجازت نہیں ہوگی۔ مسجد الحرام اور مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدر امام کعبہ شیخ ڈاکٹر عبد الرحمن السدیس نے کہا ہے کہ کرونا وائرس کے سبب اس سال دونوں مساجد میں نمازوں اور تراویح کے لیے صرف حرمین شریفین اسٹاف اور ملازمین کو اجازت ہوگی، جبکہ اس سال نماز تراویح 20 رکعت کے بجائے صرف 10 رکعت ادا کی جائیں گی۔ افطار اور سحر کا پروگرام منسوخ کر دیا گیا ہے، جبکہ مکہ مکرمہ اور مدینہ منورہ میں افطار بکس تقسیم کیے جائیں گے۔